बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ MPM उर्दू पर सारे सांप जो हैं, सावन का मौसम है, बाहर निकल रहे हैं। जो यहूद व हनूद के मामलात हैं वो भी खुलकर सामने आ रहे हैं। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशों के जो ताने बाने बुने जा रहे हैं उनकी भी हकीकत अयां हो रही है। गोल्डस्मिथ प्लान हो या यहूद व हनूद की प्लानिंग हो, ये सारी चीज़ें अब जो है वो बिलों से निकल रही हैं और कौम के सामने आ रही हैं। फैसला कौम ने ही करना है, क्योंकि जो खेल खेला जा रहा है, इस खेल में जो सबसे बड़ा टारगेट है वो पाकिस्तान की फ़ौज है, वो पाकिस्तान की मईशत है, वो पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है। और यहूद व नसारा ने इसके ऊपर जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है, इसके ऊपर से मुराद कि जो अडयाला जेल में साहब बैठे हुए हैं, कैदी नंबर 804, वैसे तो 495 नंबर है, उनके ऊपर जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उनके सहूलतकारों के ऊपर अब वो बुखलाए हुए हैं कि उनके अज़ाइम पूरे नहीं हो रहे। हुकूमत में थे तो आकर मिलते थे, मीटिंग्स में शामिल होते थे, अब जेल में है तो वही इसराइली और यहूदी लॉबी उनको जेल से बाहर निकालने के लिए सरगर्म है, एड़ी चोटी का ज़ोर लगा रही है। और वो जो कहते थे कि जनाब हम कोई ग़ुलाम है, ग़ुलामी से मौत अच्छी, अमेरिका के सामने सर नहीं झुकाएंगे, डोनाल्ड लू की ऐसी की तैसी, वो कौन होता है कि पाकिस्तान को डिक्टेट करे। आज वही अमेरिका से कांग्रेस से करारदादें मंजूर कराते हैं, आज वही लंदन में बैठकर मुज़ाकरे करते हैं, आज वही फॉरेन फंडिंग का जो खेल है खेल कर पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं। और अब एक नई गेम कि जो अमेरिकी सेनेट में एक रिपब्लिकन सेनेटर ने चीन और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बिल पेश किया है, तो अब तो कोई शक नहीं रह गया कि ये लॉबी कितनी मजबूत है और किस हद तक जा रही है और क्या इसके जो हैं वो अज़ाइम हैं। अब इसमें कोई दो राय नहीं है। मुस्लिम लीग नून की MPA हैं हिना परवेज़ भट्ट, वो यहूदी लॉबी और गोल्डस्मिथ प्रोजेक्ट को बेनकाब करती हैं। तो वो जो लंदन में यहूदी लॉर्ड, हाउस ऑफ लॉर्ड का रुकन डैनियल हैनान उसके ख़िलाफ़ हो जाता है। वो जो ट्वीट में कहती हैं कि उन्होंने यहूदी लॉबी के ज़ेर एहतमाम 23 जुलाई को उस इवेंट को बेनकाब किया जिसकी मेज़बानी यहूदी मुंतज़मीन कर रहे थे लॉर्ड हैनन, और उनके ट्वीट का गूगल तर्जुमा करके पढ़ा गया। वो कहती हैं कि जब जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश होगी मैं उसे एक्सपोज़ करती रहेंगी, किसी को मिर्चें लगती हैं तो लगती रहें। हिना परवेज़ भट्ट का ये ट्वीट पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होने वाली कई साजिशों को बेनकाब भी कर गया है।
اور اب ہمیں ہر سازش کو ناکام بنانا ہے۔ اب لارڈ ہینن ہنا پرویز کے ٹویٹ کو پڑھتے ہوئے کیا کہتا ہے کہ یہ ایک پاکستانی ایم پی کا ٹویٹ ہے جس کا تعلق حکمران جماعت سے ہے۔ اس نے ٹویٹ میں جو کہا اس سے فرق نہیں پڑتا میرے آئرش اور یہودی ہونے سے متعلق، لیکن جو کچھ وہاں ہو رہا ہے ہم وہ جان رہے ہیں اور اس پر تشویش ہے۔ یہ تھا برٹش ایم پی کا وہ اقرار بھی جو آڈیو لیک کی صورت میں سامنے آ چکا ہے۔ یعنی کہ ہنا پرویز بٹ کی جو ٹویٹ ہے ایکس کے اوپر وہ چبھی ہے، کافی سخت مرچیں لگی ہیں۔ تو ہنا پرویز بٹ صاحبہ یہ مرچوں میں، لال مرچوں میں تھوڑا سا نمک بھی ملا لیں اور اس کی پھر دھونی دیں۔ گوگل کی دھونی تو آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں نا، یہ گوگل سے آپ کی ٹرانسلیشن کراتے ہیں نا، تو آپ گوگل کی دھونی دیں اس طرح کے 2-4 اور ٹویٹ کر کے نا، تو ان کو پھر وہ پونچھوں چڑھ جائیں گے، پھر ان کو سمجھ آئے گی۔ اور جاتے جاتے ایک بات اور بتا دیں کیونکہ وہ بھی پی ٹی آئی سے متعلق ہے، جو سوشل میڈیا کے اوپر پروپیگنڈا ہو رہا ہے، جو سازشیں سوشل میڈیا کے اوپر ہو رہی ہیں، اس کی تحقیقات کے لیے جو پی ٹی آئی کر رہی ہے یا دیگر عناصر کر رہے ہیں ریاستی اداروں کے خلاف، قومی اداروں کے خلاف، اور وہ بدنیتی پر مبنی ہے، تو اس کی تحقیقات کے لیے وزیر اعظم نے ایک جے آئی ٹی جس کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم بنا دی ہے۔ آئی جی اسلام آباد اس کے سربراہ ہوں گے اور اس میں ایف آئی اے، سی ٹی ڈی اور پولیس کے افسران بھی شامل ہیں۔ تو یہ اس منظم سوشل میڈیا پروپیگنڈا اور مہم کی تحقیقات کرے گی اور مجرموں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی سفارشات بھی دے گی جو کہ ریاستی اداروں، قومی اداروں کے خلاف کام کر رہے ہیں، پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ اس کی نوبت اس وجہ سے پیش آئی کہ جب پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ پر اسلام آباد پولیس اور ایف آئی اے نے چھاپہ مارا تو وہاں سے جو ان کے سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں، ان کے آفس کے احمد وقاص جنجوعہ، ان کے جب موبائل کو چیک کیا گیا تو ایسی مشکوک سرگرمیاں سامنے آئیں جو ملک کے اور اداروں کے خلاف تھی۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ جو رؤوف حسن ہیں وہ بھی اسی کیس میں گرفتار ہیں، ان سے بھی تحقیقات کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ تو یہ یہاں پہ بھی یہ کام ہو رہا ہے کہ فوج کے خلاف پروپیگنڈا، اداروں کے خلاف پروپیگنڈا، فوجی قیادت کے خلاف پروپیگنڈا، ایک باقاعدہ مہم چلائی گئی، لیکن اب اس کے اوپر ادارے بھی سخت رویہ جو ہے وہ اختیار کر رہے ہیں کہ اس کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ تو یہ جو خطرات ہیں وہ ہمیں اندرون ملک سے بھی ہیں، ہمیں بیرون ملک سے بھی ہیں، اور ان کا جو ہے وہ ہمیں متحد ہو کر، ڈٹ کر، یکجہتی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے تاکہ ان لوگوں کو ان کے عزائم میں کامیاب نہ ہونے دیں، جو کہ ریاست کے مخالف تنقید آپ کا حق ہے، اختلاف آپ کا حق ہے، کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، پی ٹی آئی ہو، لیکن آپ تہذیب اور اخلاق کے دائرے میں رہ کر بات کریں۔ مہم چلائیں گے، پروپیگنڈا کریں گے اور وہ بھی حقیقت پر مبنی نہیں ہوگا تو پھر ظاہر ہے پھر ایکشن جو ہے وہ لیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔